As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wal-aqibatu lil-muttaqeen. Was-salatu was-salamu ala rasulihi al-kareem. Amma ba'd. Fa'udhu billahi s-sameel alim min ash-shaytani rajeem. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Ida ja'a nasrullahi wal-fath. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. محترم سامعین کرام, عزیز ساتھیوں, آج میں آپ تمام سامعین کے سامنے ایک مختصر سورت کی تلاوت کیا ہے. یہ سورت کا نام سورہ نصر ہے اور یہ مدنی سورت ہے, اور اس سورت کے اندر تین آیتیں ہیں. اللہ رب العالمین پہلی آیت کے اندر ارشاد فرما رہا ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح, کہ جب اللہ رب العالمین کی مدد اور فتح آ جائے, یعنی اللہ رب العالمین کی مدد اور فتح ہمارے پاس آ جائے, اس مدد سے مراد مسلمانوں کا کافروں پر غالب آ جانا, یعنی ایک در ایک ہر روز مسلمان دو چار مکے سے مدینہ آ کر مسلمان ہوا کرتے تھے. اس طریقے سے مسلمانوں کا کافروں پر غالب آ جانا یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک مدد ہے, اور فتح سے مراد یہاں پر فتح مکہ ہے, جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رہائش گاہ نہیں بلکہ پیدائشی جگہ تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پیدا ہوئے تھے, وہیں پر ان کی پرورش ہوئی تھی, لیکن کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو اتنا تنگ کیا, اتنا ستایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے بتایا گیا کہ آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ چلے جائیں, یعنی مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ چلے آئے, یثرب چلے آئے. اللہ مدینہ کا نام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنے سے پہلے اس کا نام یثرب تھا, لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے, مدینہ جب پہنچے تو اس کا نام مدینۃ النبی, نبی کا شہر پڑ گیا. اللہ رب العالمین اس سورت کے دوسری آیت کے اندر ارشاد فرما رہا ہے ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ اَفْوَاجًا, اور جب تم دیکھو کہ لوگ فوج در فوج دین میں داخل ہونے لگے, اس سے مراد ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک بہت بڑی زندگی, پوری زندگی کے اندر ایک بہت بڑی ذمہ داری اللہ کے رسول کو سونپی گئی تھی. وہ ذمہ داری اسلام کی اشاعت اور دعوت و تبلیغ کی تھی, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خون پسینہ اپنی محنت و مشقت سے اپنی کوششوں کی بنا پر اس ذمہ داری کو پورا کر دیا, اور لوگ اللہ کے دین میں برحق دین یعنی اسلام کے اندر داخل ہونے لگے, فوج در فوج, جماعت کے جماعت. اللہ رب العالمین اسی سورت کے آخری آیت کے اندر ارشاد فرما رہا ہے کہ جب ایسا ہو جائے تو کیا کیا جائے, یعنی ہمیں جو کام سونپا گیا ہے, ایک ناممکن کام سونپا گیا ہو اور ہم اسے کر لیں تو پھر کیا کریں. اللہ رب العالمین بڑی اچھے انداز میں بیان کر رہا ہے فسبح بحمد ربک, کہ اپنے رب کی تسبیح اور تمہید بیان کریں, اور واستغفر, اور اس سے مغفرت طلب کرے, مغفرت کی دعا مانگے. انہ کان توابا, بلا شبہ وہ مغفرت قبول کرنے والا ہے, بلا شبہ وہ توبہ قبول کرنے والا ہے, بڑی توبہ قبول کرنے والا ہے. یعنی اس سورت سے ہمیں دو باتیں معلوم ہوئی. پہلی بات یہ معلوم ہوا
کہ انسان کی جب آخری عمر میں پہنچ جائے, آج عموماً انسان کی زندگی 60 سے 80 سال کے قریب کے اندر ہوتی ہے. انسان جب 60 سال کراس کر جائے, 60 سال کی عمر جب پار کر جائے, تو اسے چاہیے کہ اللہ رب العالمین سے زیادہ لو لگائے, اللہ کی تسبیح و تحلیل کو, تکبیر کو زیادہ سے زیادہ بیان کرے, مسجد سے زیادہ جڑ جائے. اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ جب انسان کو, ہمیں اور آپ کو ہی ایک کوئی ناممکن کام دیا جائے, یعنی ایسا کام جو ہم سے نہ ہونے والا تھا لیکن اگر ہم اسے کر لے, اسے کر کے دکھا دے, تو پھر یہ بات معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی مدد اور ہدایت ملی, ہمیں اس کا ہنر ملا, تبھی نہ جا کر ہم اس کام کو کر پائے. ہم اس کام کو عمل میں لائے اللہ کی مدد سے, اللہ کی توفیق سے, تو پھر چاہیے کہ جب وہ کام ہم کر لیں تو اس کے بعد ہم شکرانے کے طور پر 2 رکعت نماز پڑھے, تسبیح و تحلیل بیان کرے, تکبیر بیان کرے, تاکہ اللہ رب العالمین سے لو لگ سکے, زیادہ سے زیادہ اللہ سے قریب ہو سکے. اب میں اپنی بات کو یہیں پر اختتام دے رہا ہوں. آخر میں دعا ہے کہ یا العالمین, ہم تمام مسلمان بھائیوں کو زیادہ سے زیادہ تسبیح و تحلیل بیان کرنے کی اہتمام فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.